فیصل آباد کی کچہری میں فائرنگ کر کے مخالفین نے ہتھکڑی لگے ملزم کو ہلاک کر دیا۔ پولیس کے مطابق جڑانوالہ کی تحصیل کچہری میں فائرنگ ایڈیشنل سیشن جج محمد نعیم سلیم کی عدالت کے سامنے ہوئی۔ مقدمہ قتل کے ملزم تارا گجر کو مسلح افراد نے اس وقت فائرنگ کر کے قتل کیا جب ملزم کو ہتھکڑیاں لگا کر پولیس کچہری لائی تھی۔